अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام, राह हक चैनल की तरफ से आप सबको खुश आमदीद। आज हम आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के एक ऐसे मुकर्रब और बरगज़ीदा फ़रिश्ते के बारे में बताएंगे जो 1.25 पैगंबरों तक पैगाम पहुंचाकर तमाम नबियों के मुअल्लिम और मददगार बने हैं। बहैसियत मुसलमान फ़रिश्तों पर यकीन रखना हमारे ईमान का हिस्सा है। हर मुसलमान इकरार करता है कि वो ईमान रखता है बिन देखे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत पर, उसके फ़रिश्तों पर और आसमानी किताबों पर और उसके रसूलों पर और क़यामत के दिन की हाज़िरी पर और मरने के बाद फिर से ज़िंदा होने पर। इस्लाम में फ़रिश्ते आसमानों पर रहने वाले बरगज़ीदा और बाबरकत एक ऐसी मखलूक है जो हर गुनाह से पाक और मासूम है, जिनकी पैदाइश बनी नूह से पहले हुई। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनकी तख्लीक नूर से की है। उनकी तख्लीक में किसी किस्म की मादियत या कसाफत का अमल दखल नहीं है। मखलूकात आलम में फ़रिश्ते वो मखलूक हैं जिनका मकसद तख्लीक अव्वल व आखिर, ज़ाहिर व बातिन, हक ताला सुबहाना का ज़िक्र व तस्बीह और अहकामात इलाही के बजावरी की बजिस कुछ भी नहीं। और फ़रिश्ते अहकाम इलाही से रूगर्दाने का ज़र्रा बराबर भी कुदरत नहीं रखते। तमाम फ़रिश्ते अपनी तख्लीक से फ़ना होने तक हम्दो सना में और अहकामात इलाही की बजावरी में मशगूल रहेंगे। ये हमारे ईमान का हिस्सा है। नाज़रीन कराम, याद रहे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तख्लीक करदा फ़रिश्तों की हकीकी तादाद किसी को भी मालूम नहीं है और ना ही कोई उनके फ़राइज़ के मुतल्लिक आगाह है। तमाम कायनात के ज़ाहिर व पोशीदा अमूर बहुक्म मालिक कायनात सर अंजाम देने में मसरूफ़ हैं। हम आपको हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की शान के बारे में कुछ हक़ाइक़ से आगाह करने वाले हैं कि शायद ही आपको पहले इनके बारे में इल्म हो। आप अलैहिस्सलाम के फ़ज़ाइल क्या हैं, उम्र मुबारक कितनी है, आपकी रफ्तार कितनी है, आपकी असल सूरत कैसी है, ये सब हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। और इसके अलावा और भी बहुत कुछ आज हम आपको बताएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और इंसान के दरमियान राब्ते का ज़रिया अंबिया अलैहिस्सलाम थे और अल्लाह और अंबिया अलैहिस्सलाम के दरमियान राब्ते का ज़रिया सरदार मलाइका हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम थे, जो बज़रिए वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के अहकामात और पैगामात को अंबिया कराम तक पहुंचाते थे। नबूवत का सिलसिला खत्म होने से वही का सिलसिला भी खत्म हो गया है। याद रहे कि हज़रत जिब्राइल अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के निहायत ही बुजुर्ग व बरतर फ़रिश्ते हैं, जिनका मकाम व मर्तबा देकर मलाइका से अफजल है। इमाम सयूती फरमाते हैं कि फ़रिश्ते का वजूद अता करदा और मुकर्रर करदा काम के मुताबिक होता है। जिब्राइल अलैहिस्सलाम के ज़िम्मा मुकर्रर अहकामात और अमाल तमाम ग्रोह मलाइका में सबसे अजीम है, चुनांचे इनका वजूद भी तमाम ग्रोह मलाइका में सबसे अजीम है। उनके अलावा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के दीगर मुकर्रर फ़रिश्तों में हज़रत इज़राइल, मीकाईल और इसराफील के नाम शामिल हैं। जब भी कोई बच्चा पैदा होता है, जिस भी मखलूक का हो वो रोता और चीखता है, लेकिन फ़रिश्ते तख्लीक पाते ही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हम्दो सना और तस्बीह बयान करना शुरू कर देते हैं। और फ़रिश्तों की तख्लीक का आगाज़ तख्लीक जिब्राइल से हुआ। जिब्राइल की जब तख्लीक हुई तो उन्होंने फरमाया ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह और इकरार किया कि फ़रिश्तों के पास अपनी कोई ताकत नहीं है। जहाँ तक सवाल है हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कितनी है, तो हज़रत अबू हुरैरा से रवायत है कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल से उनकी उम्र के मुतालिक सवाल फरमाया कि आप अलैहिस्सलाम ने अपनी उम्र के कितने साल गुजारे हैं। तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की कसम, उसके अलावा मैं कुछ भी नहीं जानता कि अल्लाह के नूरानी हिजाबात में से चौथे पर्दे से 70,000 साल बाद एक नूरी तारा ज़ाहिर होता है। मैंने उसे 72,000 बार देखा है। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ जिब्राइल, मेरे रब की इज़्ज़त की कसम वो तारा मैं ही हूँ। सुभान अल्लाह। हुज़ूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, मुझे मलाइका में से सिर्फ एक पाक रूह यानी जिब्राइल के बारे में सुनाने की इजाजत दी गई है, जो कि अल्लाह सुब्हानो ताला के अर्श के तले हैं और अल्लाह बुजुर्ग बरतर के ताजो हक को उठाए हुए हैं। उनके यानी हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कान की लोर कंधे के दरमियान 700 साल का फासला है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम कहाँ रहते हैं, इसके मुतालिक हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हज़रत जिब्राइल ऐन अर्श मुअल्ला के तले मुकीन है। मैंने हज़रत जिब्राइल को देखा तो उनके 600 पर्दे और वो तमाम उफ यानी आसमान पर फैले हुए थे। अल्लाह बुजुर्ग को बरतर के अता करदा तख्त पर बैठे हुए थे, उनके तमाम पर फैले हुए थे और उन परों में से ज़ुमरुद, मोती और मरवरीद झड़ रहे थे। रिवायत अहमद हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उनके परों का रंग सब्ज है और पाँव के तलवों का रंग भी सब्ज है। हज़रत अनस बिन मालिक रिवायत करते हैं कि हुज़ूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बचपन में हज़रत जिब्राइल को उस वक्त देखा जब हज़रत आमना रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की वफ़ात हुई। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देगर बच्चों के साथ खेल कूद में मशगूल थे। एक शख्स आया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पकड़कर जमीन पर गिरा दिया। खौफ और हैबत की वजह से दूसरे बच्चे भाग गए। आपने फरमाया, उस शख्स ने मेरा सीना चाक किया और मेरे दिल को अपने हाथ में पकड़ लिया और दिल से एक चीज निकाली और कहा, ये शर का जर्रा आपके अंदर था, और उसको निकाल कर फेंक दिया और मेरे दिल को सोने की तश्तरी में रखकर आबे ज़मज़म से धोया और दिल सीने में रखकर सीना दोबारा सी दिया। दूसरे बच्चे जब अपने वालिदैन के साथ वापस आए तो मेरा सीना अपनी पहली हालत में आ चुका था। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक 6 साल थी। नाज़रीन कराम, ये है शान हमारे प्यारे मुस्तफ़ा नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम की। एक है अल्लाह का महबूब तरीन बंदा और एक है मुकर्रब तरीन फरिश्ता। उम्मुल मुमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा बयान करती हैं कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बआसत से 6 माह पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोज़मर्रा
الٹا زندگی اور طبیعت میں تبدیلی آنا شروع ہو گئی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو متواتر سچے خواب آنا شروع ہو گئے اور اللہ رب العزت کے حکم سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خلوت پسند ہو گئے۔ آپ نے تنہائی میں عبادت کے لیے غار ہیرا جانا شروع کر دیا، جو کہ مکہ سے 2 گھنٹے کی پیدل مسافت پر چڑھائی پر ہے، اور یہیں آپ نے حضرت جبرائیل کو ایک دن غار ہیرا کے دہانے پر انسانی شکل میں کھڑا دیکھا۔ آپ اس آمد پر گھبرا گئے۔ حضرت جبرائیل نے آپ کو سینے سے لگایا اور وحی کے الفاظ ادا کیے، اقرأ بسم ربک الذی خلق۔ آپ اس واقعے سے خوف زدہ ہو گئے اور آپ نے یہ واقعہ اپنے رفیق حیات حضرت خدیجہ سے بیان فرمایا، جو کہ آپ کو اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں، جنہوں نے تصدیق کی کہ یہ وہی قاصد ہے جو دیگر انبیاء کرام پر پیغام الہی لے کر نازل ہوتے رہے ہیں۔ اس واقعے کے بعد حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال تک آپ کے پاس تشریف لاتے رہے اور بحکم خدا مختلف مواقع پر اپنی خدمات سر انجام دیتے رہے۔ ابو جہل نے اپنے بتوں کے سامنے قسم کھائی کہ اگر محمد نے میرے سامنے نماز پڑھی، سجدہ کیا یا خدائے یکتا کا ذکر کیا تو میں ناؤز باللہ اپنے بھتیجے محمد کو قتل کر دوں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اس کے سامنے تشریف لائے اور کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز شروع کی تو ابو جہل آپ کی طرف لپکا، لیکن یکدم چہرے پر ہاتھ مارنے لگا اور چیخنے لگا اور پھر واپس دوڑ گیا۔ اس سے پوچھا گیا کہ کیا ہوا تو کہنے لگا، میں نے محمد اور اپنے درمیان آگ کا دریا دیکھا ہے اور اس کی گرمی محسوس کی ہے۔ آپ نے فرمایا اگر یہ کوشش کرتا تو جبرائیل اسے قتل کر دیتے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مزید فرمایا کہ ہر نبی کے 2 دنیاوی اور 2 آسمانی رفیق ہوتے ہیں۔ میرے آسمانی رفیق جبرائیل اور میکائیل ہیں اور دنیاوی رفیق حضرت ابو بکر اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل سے پوچھا، اے جبرائیل، خدائے بزرگ و برتر نے مجھے قرآن کریم میں رحمت للعالمین کہا ہے، کیا میری رحمت کا کوئی وصف اور جز آپ تک بھی پہنچا ہے؟ حضرت جبرائیل نے کہا، اے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے ذریعے مجھے اپنے مقام کا تحفظ حاصل ہوا ہے۔ جب اللہ رب العرش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا وہ اپنے مالک رب العرش کا مقرب فرشتہ ہے تو مجھے آپ کی رحمت سے اپنے مقام کا پتہ چلا۔ ناظرین کرام، ہم آپ کو مزید روایات بھی بتائیں گے جو حضرت جبرائیل علیہ السلام کی شان، اوصاف اور فضیلت کے حوالے سے احادیث میں بیان ہوئی ہیں، لیکن یہاں تذکرہ کرتے ہیں ہم حضرت جبرائیل علیہ السلام اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری ملاقات کا۔ روایت میں آتا ہے کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے درمیان موجود تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکمل صحت مند تھے۔ یک نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ رب العزت نے اپنے ایک غلام کو یہ چننے کی سعادت بخشی ہے کہ وہ اس دنیا کی نعمتوں اور آخرت کی زندگی میں سے جو چاہے وہ چن لے۔ اس غلام نے آخرت کی زندگی اور نعمتوں کو چن لیا ہے جو اللہ کے پاس ہیں۔ تمام صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے یہ سمجھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معمول کی کوئی بات کی ہے، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگ گئے، کیونکہ وہ جان گئے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا وقت قریب آ گیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بارے میں ہی بات کی ہے۔ اس واقعے کے بعد سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت خراب ہوتی گئی، بخار بڑھتا گیا، حضور نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کو چلنے پھرنے میں دشواری محسوس ہونے لگی۔ آپ اپنے حجرے سے بہت کم باہر آتے، نماز کے لیے کھڑا ہونا اور عبادت گزاری میں مشکل ہونے لگ گئی۔ گھر والے جان گئے کہ آپ کی دنیا سے رخصت ہونے کا وقت قریب آ گیا ہے۔ ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہی سہارا دے کر آپ کو بٹھاتی چلاتی پھراتی تھیں۔ ایک دن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر مبارک عبد الرحمن بن بکر کی جیب میں رکھی ہوئی مسواک پر پڑی۔ یہ دیکھ کر ام المؤمنین حضرت عائشہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ آپ کو مسواک چاہیے؟ آپ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے سر کے اشارے سے اس بات میں جواب دیا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر سے مسواک لے کر اپنے منہ مبارک میں چبا کر نرم کی اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی مسواک سے فارغ ہوئے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کے مطابق حضرت جبرائیل علیہ السلام دروازے سے اندر داخل ہوئے۔ آپ ام المؤمنین فرماتی ہیں کہ میں نے جیسے ہی آپ کے چہرے مبارک کی طرف دیکھا تو آپ کا چہرہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ کر خوشی سے چمک اٹھا تھا اور چہرے پر بھرپور مسکراہٹ تھی۔ جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا اور کہا، اے محمد مصطفیٰ، مجھے بحکم خدا تعالیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اختیار دینے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ حضرت اسرائیل میرے ساتھ ہیں، وہ حجرے کے باہر آپ کی اجازت کے منتظر ہیں۔ اللہ رب العزت فرماتے ہیں، اگر آپ چاہیں تو اس دنیا میں اپنے رفقا کے ساتھ ہمیشہ زندہ رہ سکتے ہیں اور اگر آپ چاہیں تو اللہ رب العزت کی رفاقت اختیار کر سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اس اعلیٰ رفیق کی رفاقت منظور ہے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں، ان الفاظ کے ساتھ ہی حضرت اسرائیل علیہ السلام آپ کی اجازت سے اندر تشریف لائے اور آپ کو سلام کیا۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے روح مبارک جسد خاکی سے پرواز فرما گئی اور آپ کا ہاتھ مبارک گر گیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ ناظرین کرام، یوں حضرت جبرائیل کا وحی لے کر اترنے کا سلسلہ اپنے اختتام کو پہنچا۔
پیارے دوستوں، یاد رہے کہ تمام انبیاء کرام اور مرسلین کی حیات کی تفصیل میں جا بجا حضرت جبرائیل علیہ السلام کا ذکر ملتا ہے، اور قصص الانبیاء میں مختلف صورتوں میں حضرت جبرائیل کا ذکر موجود ہے۔ حضرت جبرائیل کو ہر نبی اور رسولوں کی طرف بھیجا گیا ہے۔ پر روایت حدیث مسند امام الاحمد انبیاء کی تعداد 1,24,000 ہے، اور ان میں سے 315 رسول یعنی رسول ہیں، اور حضرت جبرائیل علیہ السلام تمام کی طرف بھیجے گئے ہیں۔ ان کو تمام انبیاء کرام کی طرف تربیت، امداد اور آفات سے بچاؤ کے لیے خدا بزرگ و برتر کے حکم سے بھیجا گیا ہے۔ ویڈیو کے باقی حصے کے لیے ہماری نیکسٹ ویڈیو کا انتظار کریں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ مزید آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ ویڈیو اچھی لگے تو تھمس اپ دیں۔ اللہ پاک آپ کا اور میرا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔